بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. سوره مبارکه اخلاص، سوره توحید، سوره ایمان، سوره معرفت، سوره ولایت. کیا کیا نام ہے اس سوره کے؟ یہ سوره بجائے خود ایک کتاب ہے، بلکہ اگر یہ عرض کروں تو کوئی مبالغہ نہ ہوگا کہ یہ سورہ اپنی جگہ ام الکتاب ہے. عظیم الشان سورہ ہے. اور جب اس سورہ کی روشنی میں آپ اس عنوان پر غور کریں گے کہ حقیقت کیا ہے، تو پھر ایک عجیب و غریب سفر طے کرنا ہوگا. دیکھیں، سفر ہی حقیقت حیات ہے. زندگی سفر کا نام ہے، سفر ہی زندگی کا نام ہے. سکون یا جمود کا کوئی تعلق زندگی سے نہیں ہے. حرکت، حرکت سے زندگی عبارت ہے. یہ سورہ مبارکہ جس قدر آپ غور کرتے چلے جائیں گے، اس قدر خود بخود آپ کی فکر تجرد آشنا ہوتی چلی جائے گی. ترکیبیں مشکل ضرور ہیں، مگر اب تک کا تقریباً 35-40 برس کا میرا تجربہ یہ ہے کہ میرے جو بہت توجہ سے سننے والے سامعین ہیں، انہوں نے ان مشکل الفاظ، ان مشکل تراکیب کو قبول ہی نہیں کیا ہے،
بلکہ اس کے سہارے سے انہوں نے ایک سفر طے کیا ہے. مکمل عنوان ہے ہمارا حقیقت اور حسین آپ کے ذہنوں میں ہے، لیکن عنوان کا پہلا جز حقیقت بجائے خود بہت غور طلب ہے، لیکن بجائے خود ایبسٹریکٹ ہے، اس لیے یہ انسانی ذہن کی ضرورت ہے اس حلقہ زمان و مکان میں کہ اس مجرد حقیقت کو کسی محسوس پیکر کے حوالے سے سمجھے، اور وہ محسوس پیکر جس کے حوالے سے اس مجرد کو سمجھا جا سکتا ہے اس کا نام حسین ہے. اکثر جب ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو کچھ حضرات ایسے ہیں جو کہتے ہیں یہ سب مبالغے ہیں، اور میں مجبور ہو کر کہتا ہوں کہ یہ میری طرف سے مبالغے نہیں ہیں، یا آپ کی طرف سے نابالغی ہے. مبلغ علم ان کا یہی ہے، ان کا مبلغ علم یہی ہے کہ وہ اس چیز کو مبالغہ سمجھتے ہیں. جنہوں نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت و سیرت کو نہیں سمجھا، وہ ان کے اجزاء کو کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ وہ اس شجرہ مصطفیہ کے دوسرے افراد کو کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ مسئلہ تو وہیں سے شروع ہوتا ہے، جس قلب مبارک پر سورہ اخلاص نازل ہوا، جس زبان مبارک سے سورہ اخلاص انسانوں تک پہنچا. سورہ اخلاص میں عرض کر چکا ہوں کہ اس کا جو مضمون ہے وہ ذہن بشری کی تخلیق نہیں ہے. یہاں پر ایک صلوات پڑھیے محمد والا. ایک اور بلند صلوات. سورہ مبارکہ اخلاص کی تفسیر لکھتے ہوئے بہت سے حضرات نے ایک بات لکھی ہے کہ سورہ اخلاص سورہ تنزیہ ہے، اور یہ بھی اس کے ناموں میں سے ایک نام ہے. یعنی ان کے نقطہ نظر سے اس سورہ مبارکہ میں حق سبحانہ وتعالی کے صرف صفات سلبیہ کا تذکرہ ہے، اور یہ بعض بڑے بڑے مفسرین نے یہ بات لکھی ہے. میں نام ذکر نہیں کروں گا اس لیے کہ ایراد و اشکال کرنے جا رہا ہوں. قطعاً یہ درست نہیں ہے کہ اس میں صرف صفات سلبیہ کا تذکرہ ہے. اس کی شروع کی دو آیتیں قل هو اللہ احد اللہ الصمد، یہاں تک تمام صفات ثبوتیہ آ جاتے ہیں. اس کے بعد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ صفات سلبیہ کی طرف اشارہ ہے. بجائے خود یہ بحث بہت اہم ہے، عمیق ہے، دقیق ہے. صفات ثبوتیہ یعنی وہ صفات جو ذات حق سبحانہ وتعالی میں پائے جاتے ہیں، اسے کہتے ہیں صفات ثبوتیہ، جو صفتیں پائی جاتی ہیں. اور جو صفتیں نہیں پائی جاتی یا جو خصوصیتیں نہیں پائی جاتی انہیں صفات سلبیہ کہتے ہیں. عرفان کی زبان میں صفات ثبوتیہ کو صفات جمالیہ بھی کہتے ہیں،
اور صفات سلبیہ کو صفات جلالیہ کہتے ہیں، صفات جلال اور صفات جمال. اسی طرح اسماء الہیہ میں اسماء جمالیہ اور اسماء جلالیہ کی تقسیم اسی پیمانے پر ہوتی ہے. صفات ثبوتیہ یعنی وہ صفات جو حق سبحانہ و تعالیٰ میں پائے جاتے ہیں. کیا صفات پائے جاتے ہیں؟ یہ کیسے طے ہو کہ کیا صفات پائے جاتے ہیں اور کتنے صفات پائے جاتے ہیں؟ دینیات کی ابتدائی کتابوں میں، اور ابتدائی کیا، دینیات کی بڑی اونچے درجے کی کتابوں میں بھی کچھ صفات ثبوتیہ کی تعداد معین کرنے کی کوشش کی ہے لوگوں نے. علم کلام کا سب سے بڑا اشکال تو میری نظر میں یہی ہے کہ صفات حق کی تعداد معین فرما رہے ہیں. تعداد معین کرنے کے معنی بھی یہ ہیں کہ نامتناہی کو کسی نہ کسی حیثیت سے متناہی بتا رہے ہیں. علماء علم کلام کی تحقیقیں اپنی جگہ محترم ہیں، بہت کام انہوں نے ایسے کیے ہیں، بہت سے نظریے ایسے پیش کیے ہیں جسے اہل علم، تحقیق پسند، اہل فکر، اہل نظر قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور دیکھیں گے. لیکن کچھ بنیادی اشکال ہیں. ہر وہ علم جو انسانی قد و کاوش کا نتیجہ اور ثمرہ ہے اس میں کچھ نہ کچھ نقص تو رہ جائے گا. یہ ممکن نہیں ہے کہ اس میں نقص نہ پایا جائے. تو بہرحال صفات کی تعداد معین کرنے کی کوشش کی گئی، اور سات صفات ثبوتیہ اور سات صفات سلبیہ مشہور ہیں. اب میں اشارات کرتا ہوا آگے بڑھ رہا ہوں، اس کی تفصیل جو خود میں نے ایراد کیا اس کی تفصیل عرض نہیں کروں گا، اتنا جملہ کافی ہے اگر ذہن میں. علماء کرام بھی تشریف فرمائیں، پروردگار ان کا سایہ قوم کے سروں پر برقرار رکھیں. اگر اتنا یہ جملہ ذہن میں پڑا رہ گیا اور گونجتا رہا کہ آخر یہ کیا ہے، وہ ذات نامتناہی اور ہم اس کے صفات کو چند اعداد میں شمار کر کے کسی نہ کسی لحاظ سے متناہی بنا رہے ہیں، اس معمے کا حل کیا ہے؟ سوچتے رہیے، میں گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں. اس کے بعد صفات ثبوتیہ اور صفات سلبیہ میں ایک بحث یہ ہے کہ بعض حضرات صفات ثبوتیہ کی تعریف اس طرح کرتے ہیں کہ تمام صفات ثبوتیہ راجع ہو جاتی ہیں صفات سلبیہ کی طرف. توجہ ہے، وہ عالم ہے یعنی یہ کہ وہ جاہل نہیں ہے. سبحان اللہ، کیا تعریف ہے. وہ قادر ہے یعنی یہ کہ وہ عاجز نہیں ہے. اب میں وہ اصل عبارتیں کیا کوٹ کروں آپ کے سامنے اس وقت، لیکن میں عرض کر چکا ہوں کہ یہاں بعض حضرات وہ ہیں جو ان مباحث سے آشنا نہیں ہوں گے، لیکن بعض وہ ہیں جو مباحث سے آشنا ہوں گے. آج کل جوان تحقیق کر رہے ہیں، مطالعہ کر رہے ہیں، انٹرنیٹ پہ عربی، فارسی، انگریزی، تمام زبانوں میں، اردو میں، تمام زبانوں میں تمام علوم تقریباً میسر ہیں، آپ کی دسترس میں ہیں. تو ایک مکتب فکر ہے جو تمام صفات ثبوتیہ کی تعریف اس طرح کرتا ہے کہ وہ راجع ہوتے ہیں صفات سلبیہ کی طرف. لیکن بہرحال اس کے مقابلے میں وہ مکتب بھی ہے جو تمام صفات سلبیہ کی تعریف اس طرح کرتا ہے کہ وہ راجع ہوتی ہیں صفات ثبوتیہ کی طرف. بہت دقیق بحث چھڑ گئی، اور یہ پوری کی پوری بحث تمام تفسیر سورہ مبارکہ اخلاص کے دامن میں چھپی ہوئی ہے. آپ اس سورے کو مختصر سورہ سمجھتے ہیں؟ بلکہ عرض کروں کہ صرف ایک کلمہ صمد
वो कलिमा है कि इस एक कलिमे की तफसील में तमाम बहसें सिफात हक की समोई हुई हैं, सिफात सबूतिया भी और सिफात सलबिया भी। सिर्फ एक लफ्ज समत की तशरीह में शर्त यह है कि तशरीह हासिल किससे की जाए। मुतअद्दिद रिवायतें हैं सूरह मुबारका इखलास की तफसीर में जो मुंतही होती हैं हजरत अबू अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अलबत्ता मासूमीन का अपना अंदाज होता है, मासूमीन का अंदाज तखातुब यह होता है कि कल मिन्नास अला कदरे उकूलहम, आपका जो मुखातब है जिससे आप गुफ्तगू कर रहे हैं उसकी जहनी सतह के मुताबिक गुफ्तगू होनी चाहिए। और ये गुफ्तगू के मौके होते हैं, तकाजे होते हैं, कभी कभी गुफ्तगू इस सनात में की जाती है कि जो सतह जहनी लेकर ये शख्स आया है वो अपनी उसी सतह जहनी पर रहते हुए अपना जवाब हासिल कर ले, मुतमईन हो जाए, आसूदा हो जाए, उसका इज़्तिराब जहल दूर हो जाए। कभी ये होता है कि नहीं, सिर्फ यही नहीं कि उसका इज़्तिराब जहल दूर हो जाए बल्कि उसकी ऐसा जवाब दिया जाए कि उसकी सतह जहनी में और इर्तिफा पैदा हो जाए और बुलंदी पैदा हो जाए। कभी ऐसा जवाब दिया जाता है कि इस तरह की हरकत हासिल हो जाए उसके जहन को कि फिर वो कहीं ठहरे नहीं, सफर इर्तिका मुसलसल जारी रहे। और मैं अक्सर कहता हूँ कि कुरान मजीद बतौर ख़ास अजीब व गरीब सनात में नाजिल हुआ है। ये जो हमारे उलूम अदबियाँ हैं, उलूम बलागत हैं, इनके बनाए हुए सांचे टूट के रह जाते हैं कुरान मजीद की शान एजाज को बयान करने के लिए। कुरान मजीद की शान एजाज को समझने के लिए खुद कुरान मजीद अपने सांचे खुद फराहम करता है। यही कुरान मजीद है, इसी की आयतें तमाम तासीरों की हामिल है। मुमकिन है कोई शख्स आए और वो कुरान मजीद की आयत पढ़े और मुतमईन हो जाए अपनी जगह, कोई दूसरा शख्स कुरान मजीद की आयत पढ़े और उसके जहन में एक हरकत पैदा हो जाए और वो हरकत ले जाकर एक जगह एक ख़ास मंजिल पे उसको पहुंचा दे। मुमकिन है किसी शख्स में ऐसी हरकत पैदा हो कि उसका सफ़र जारी रहे। ये तमाम शुऊन, ये तमाम शान एजाज की मुअज्जिज़ नुमाई की ये तमाम अदाएँ क़ुरान मजीद में मौजूद हैं। और बतौर ख़ास अर्ज़ कर रहा हूँ, बतौर ख़ास चंद मकामात ऐसे हैं कि बेपनाह हैं। अब यहाँ पर यह जुमला भी कहता ही हुआ आगे बढ़ूँ कि उलूमुल क़ुरान के उन्वान से काम तो बहुत हुआ है, बज़ाहिर उलूमुल क़ुरान पे बहुत ज़खीम किताबें लिखी गई हैं, लेकिन यकीन फरमाइए आज तक जो कुछ आज तक बड़ी तालिब इल्माना ज़िम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ, आज तक उलूमुल क़ुरान के उन्वान के तहत जो किताबें लिखी गई हैं और उसमें जो मबाहिस पेश किए गए हैं, जो मतालिब पेश किए गए हैं, वो ज़्यादातर हमारी उर्दू ज़बान में जो कहते हैं जुज़दान, वो जुज़दान तक पहुँचते हैं, अंदर क़ुरान के बुतून तक तो पहुँचते ही नहीं हैं। एक बुलंद सलावात पढ़ें मुहम्मद। तवज्जो बरकरार रखें। अब ये बात भी ज़बान पर आ गई तो चंद जुमले और अर्ज़ करूँ और इसे तोहफ़तन लेकर जाइएगा और उस पर गौर कीजिएगा। कुछ उलूम हैं गिनती के चंद,
जिनको उलूमुल कुरान कहते हैं। इनमें कौन कौन से उलूम हैं? देखिए, ये इजाफत कौन सी इजाफत है? अरबी ज़बान में उलमा तशरीफ़ फरमाए, मुदर्रिसीन हौज़ा हैं, इजाफत यानी एक लफ्ज़ की दूसरे लफ्ज़ की तरफ इजाफत। उलूम मुज़ाफ़ है और अल कुरान मुज़ाफ़ इलैह है, यानी उर्दू में तर्जमा का की के से होता है, यानी कुरान के उलूम। लेकिन इस एक के से वो अरबी की बलागत और वहाँ तहदारी जो है वो उसका हक अदा नहीं हो पाता, क्योंकि कभी कभी इजाफत में दरमियान में अरबी में मिन छुपा हुआ होता है हरफ जर, कभी लाम हरफ जर छुपा हुआ होता है, कभी फी हरफ जर छुपा हुआ होता है। जैसे सलातुल लैल, लैल यानी रात, सलातुल लैल रात की नमाज, यहाँ क्या छुपा हुआ है? फी, यानी रात ज़र्फ़ है, ज़र्फ़ शब में जो नमाज अदा की जाए उसे कहते हैं सलातुल लैल, यहाँ ज़र्फियत है, ये इज़ाफ़त ज़र्फियत से ताल्लुक़ है। बहुत वही मशहूर मिसालें जो अब जदी किताबों में दी जाती हैं वही दोहराऊंगा और क्या करूंगा इस वक्त, ताकि एक बात तो मुंतकिल हो जाए। खातमु फिज़्ज़ा यानी चांदी की अंगूठी, या अंगूठी क्या चांदी के अंदर है? यानी अंगूठी और चांदी एक ही चीज़ है? ये चांदी की अंगूठी बनी हुई है, तो यहाँ मालूम हुआ मिन पोशीदा है, यानी ये मिन जो है वो जिन्स को बता रहा है कि ये अंगूठी चांदी की बनी हुई है, तो चांदी की अंगूठी, यहाँ मिन छुपा हुआ है। और कहीं कहीं लाम छुपा हुआ होता है कि जो इख्तिसास के लिए होता है या मिल्कियत साबित करने के लिए होता है कि ये चीज़ फलां की मिल्क है। जैसे अहलुल बैत, तो यहाँ अहल की इजाफत बैत की तरफ है, तो ये अहल कौन है? ये बैत के साथ या एक इख्तिसास रखते हैं, खुसूसियत रखते हैं, और या मिल्कियत का रिश्ता रखते हैं, या मिल्कियत का रिश्ता है या इख्तिसास का रिश्ता है, एक खुसूसियत कायम है। यहाँ बताइए उलूमुल कुरान, कुरान के उलूम, इसमें किन उलूम की तरफ इशारा है? वो उलूम जो कुरान के अंदर पाए जाते हैं, या वो उलूम जो कुरान से मुक्तबस हुए हैं, या वो उलूम जो खुसूसियत रखते हैं कुरान के साथ? जब आप उलूमुल कुरान के उनवान से मुदव्वन किताबों का मुतालआ करेंगे तो इस नतीजे में पहुँचेंगे कि यहाँ उन उलूम का, उन साइंसेस का, कुरानिक साइंसेस के उनवान से उन साइंसेस का तज़किरा है जो उलूम हैं तो इंसानी खुसूसियत रखते हैं कुछ कुरान के साथ। मसलन, मसलन ऐसे ही दो एक मिसालें दे दूँगा इस वक्त। मसलन ज़्यादातर उलूम, इल्म क़िराअत पढ़ना, तो ज़ाहिर है कि हम आप सब कोई ना कोई ज़बान बोलते हैं और कुछ हरूफ, कुछ कैरेक्टर्स हैं जिन्हें अदा करते हैं। अब अरबी ज़बान के 28 हरूफ हैं, उनकी अपनी अदायगी की कुछ खसूसियतें हैं, उनमें जो महारत पैदा कर लेते हैं और सही तरीक़े से क़ुरान मजीद पढ़ते हैं, उन्होंने क़ुरान मजीद पढ़ने के जो आदाब, अंदाज, उसूल कुछ मुकर्रर कर लिए हैं, कायदे ज़ाबते, उसके मजमूए का नाम है इल्मुल क़िराअ या इल्मुत तजवीद या इल्मुत तरतील। ये इल्म कुरान से माखूज नहीं है, बतन कुरान से, मतन कुरान से पैदा नहीं हुआ ये कुरान। ये इल्म, अरबी ज़बान मौजूद थी, अरबी के हरूफ मौजूद थे, अरबी तलफ़ुज करने वाले मौजूद थे, उन्होंने कुछ ख़ास आदाब कुरान मजीद के तिलावत के लिए मखसूस किए और उन फ़नून, उन आदाब, उन कायदों, उन ज़ाबितों के मजमूए का नाम इल्मुल
تجوید یا علم الترتیل یا علم القراءہ ہو گیا. ایک اور علم القراءات, ابھی ذرا مشکل بحث چھڑ گئی آج, لیکن بہرحال آپ کے کانوں میں پڑی رہ جائے گی. علم القراءات, مختلف قاریوں نے جہاں جہاں ایک دوسرے سے اختلاف کر کے قرأتیں کی ہیں, ذرا ذرا کہیں کہیں اختلاف ہے, ان تمام روایات کو اکٹھا کر کے ایک جگہ جمع کر دیا گیا اور اس کا نام رکھا گیا علم القراءات. یہ بھی وہ علم نہیں ہے, وہ فن نہیں ہے, وہ مطالب نہیں ہے جو متن قرآن و بطن قرآن و بطون قرآن سے مستنبط کیے گئے ہیں, جو کشف کیے گئے ہیں. اس میں نحویوں کا آپس میں اختلاف ہے, صرفیوں کا اختلاف ہے, علماء لغت کا اختلاف ہے, بہت سے اسباب ہیں اختلاف قراءات کے, بہت سے اسباب ہیں اختلاف قراءات کے. ایک علم مثلا علم اسباب النزول, یہ کیا ہے؟ متن قرآن سے اخذ کیا گیا ہے. علم اسباب النزول وہ روایتیں ہیں, روایتیں کہ کسی راوی نے, کسی صحابی نے, کسی شخص نے کہا یہ آیت فلاں موقع پر فلاں واقعے کے ضمن میں نازل ہوئی تھی. یعنی آیت سے, اس کے مفہوم سے, اس کے بطن سے, اس کی گہرائی سے تعلق نہیں ہے, وہ صرف یہ روایت آئی ہے کسی شخص کی زبانی کہ یہ آیت کب نازل ہوئی تھی. یہ سب ابھی قرآن کے متن میں تو داخل ہی نہیں ہوئے, واضح ہے؟ اسی لیے میں گزارش کر رہا ہوں کہ بیشتر علوم جو علوم القرآن کے عنوان سے ماشاءاللہ مدون کیے گئے, وہ جلد قرآن تک پہنچتے ہیں, متن قرآن تک پہنچتے ہی نہیں. کیا محرومی سی محرومی ہے, کیا محرومی سی محرومی ہے. کیوں ہوا ایسا؟ اس لیے کہ یہ تمام علوم اپنی عقل پر, اپنے تجربے پر, اپنی مہارت پر, اپنے علم پر انحصار و اعتماد بیجا کے نتیجے میں مدون کیے گئے. اس کی آواز پر لبیک نہیں کہا گیا جو کہتا تھا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی. آؤ پوچھنا ہے تو مجھ سے پوچھو کہ کس آیت کے کیا معانی ہے. قرآن کا ذخیرہ کھنگال ڈالیں, آپ کھنگال ڈالیں, ایک ایک روایت, ایک ایک سطر, ایک ایک فقرہ. یہ طالب علم یوں ہی نہیں گزارش کر رہا ہے. دیکھیے وہ کتنے مطالب ہیں جو ممبر سلونی سے اقتباس کیے گئے, وہ کتنے مطالب ہیں جو حضرات نے خود قال فلان و قال فلان و قال فلان و قال فلان. مکتب وحی میں, مدرسہ قرآن میں, یہ مکتب وحی, یہ مدرسہ قرآن کسی اور انسان کے علوم اور اقتباس, علوم اور فنون کا محتاج نہیں ہے. خود جس کے قلب مبارک پر قرآن مجید نازل کیا گیا تھا, اسے بے نیاز رکھا گیا کسی اور بشر کے سامنے زانو ادب طے کرنے سے, اور اسی لیے اسے امی کہتے ہیں. اس کے امی لقب ہونے کے یہ معنی نہیں ہے کہ وہ لکھنا نہیں جانتا تھا, پڑھنا نہیں جانتا تھا. امی لقب ہونے کے معنی یہ ہیں کہ جس طرح پروردگار نے ام الکتاب کے مکتب میں اسے علم دے کر بھیجا تھا, اور جس طرح وہ اپنے ماں کے رحم سے دنیا میں آیا تھا, اسی طرح اسی سرفرازی کے ساتھ رہا, غیر از خدا کسی سے کسب علم نہیں کیا. بس اس کے علاوہ کچھ نہیں. امی یعنی جس طرح ماں کے بطن سے پیدا ہوئے تھے, کسی اور سے علم حاصل نہیں کیا. بس اتنا ہی معنی ہے. کسی اور سے نہ سیکھنے کے یہ معنی نہیں ہے کہ جانتے نہیں تھے. اب یہاں منطوق و مفہوم کی بحث تو نہیں چھیڑوں گا میں,
ये ख़ास उसूलियों की बहस है कि किसी जुमले में मंतूक क्या होता है और मफहूम क्या होता है। मैं कह रहा हूँ मैंने आपसे नहीं सीखा, आप कह रहे हैं आप जाहिल हैं। आपसे नहीं सीखा के मानी ये है कि जाहिल हैं? आपसे नहीं सीखा, आपसे नहीं सीखा, आपसे नहीं सीखा, उससे सीखा जो खालिक़े कायनात है, उससे सीखा जिसने लौह को भी खल्क फरमाया, कलम को भी खल्क फरमाया, और उसने जब खुद ऐलान फरमा दिया अल्लम इंसान मालम यालम इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल कलम अल्लम अल इंसान मालम यालम, उसने खुद सिखाया और कलम के जरिए से सिखाया, और वो सिखाया जो इंसान नहीं जानता था। फरमा रहे हमने सिखाया, रसूल फरमा रहे हैं अदबनी रब्बी फअहसनत अदीबी, मेरे रब ने मेरी तादीब की, तालीम की, मुझे सिखाया, पढ़ाया, सजाया, संवारा, और क्या खूब सिखाया। न सिर्फ ये कि सिखाया बल्कि क्या खूब सिखाया। और इसका तर्जुमा क्या हो रहा है? शर्म नहीं आती बाज लोगों को जो लिखते हैं कि रसूल अनपढ़ थे। ये लफ्ज लिखें, ये अल्फाज लिखें, रसूल अनपढ़ थे। क्या जौक है सीरत निगारी की, क्या शान है। अल्लाह तो कलम और लौह की कसम खा खा के इनकी सीरत लिखता है। अल्लाह खुद लौह कलम की कसमें खा के अपने हबीब की नातें लिखता है। अल्लाह लौहो कलम की कसमें खाकर अपने हबीब की नाते लिखता है, और उम्मती बाज ऐसे मुसन्निफी हैं कि जिन्हें बहुत बड़ा उर्दू का अदीब समझा जाता है, अदीब थे, बाबाए अदब थे, और जुमला लिखा है रसूल हमारे अनपढ़ थे। अब बताइए, जब मैं कितना जब्त करके तकरीर करता हूं आपके सामने, आपको मेरी तकरीर की दाद नहीं देनी चाहिए, मेरे जब्त की दाद देनी चाहिए। एक सलावात पढ़िए मोहम्मद। कितना जब्त करना पड़ता है। बारह बात सिर्फ यहाँ इसलिए ये चंद फकरे अर्ज कर दिए कि मैं अर्ज कर रहा था कुरान मजीद के एक एक लफ्ज में उलूम के चश्मे जोश मारते, और ख़ास तौर से सूरह मुबारक है इखलास। और इखलास के अलावा अगर सिर्फ इल्म तौहीद, इल्म तौहीद हमें किसी और से हासिल करने की ज़रूरत थोड़ी है, इल्म तौहीद हासिल करना हो तो सूरह इखलास के अलावा आयतुल कुर्सी, सिर्फ आयतुल कुर्सी, बहुत से उलूम तौहीद की जामे है। देखिए मैंने लफ्ज़ें बदल दी, इल्म तौहीद पहले कहा था, फिर मैंने कहा उलूम तौहीद। अब ये इल्म तौहीद और उलूम तौहीद, इन तरकीबों की कदर वो क्या समझेगा जिसे सिर्फ इतना रटाया गया बचपन में और वो आखिरी उम्र तक बस इतना जानता है तौहीद यानी अल्लाह एक है, बस बस। इससे आगे अगर फिक्र नहीं बढ़ी तो उलूम तौहीद का तसव्वुर कैसे होगा। यानी तौहीद इतनी बड़ी हकीकत है, इतनी अजीम हकीकत है कि एक इल्म नहीं, न जाने कितने उलूम तौहीद से मुताल्लिक है। उलूम, उलूम साइंसेस, उलूम नॉलेज की ब्रांचेस। सूरह मुबारक बकरा में आयतुल कुर्सी, सूरह आले इमरान में आया शहादत, शहीद अल्लाह
أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يخد یہ تنہا آیت نہ جانے کتنے علوم توحید کی جامع ہے. سورہ مبارکہ حدید کا آغاز سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم له ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وهو على كل شيء قدیر هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم. یہ مقامات علوم توحید کے جامع ہیں. ابھی تک 1500 برس 1500 برس نزول قرآن کو گزر گئے، مسلمان ان آیتوں کی مکمل تفسیر نہ لکھ سکے. مسئلہ یہ ہے ہر سال ترجمے آ جاتے ہیں، ہر سال تفسیریں آ جاتی ہیں، مگر حقیقی تفسیر ابھی تک مکمل نہیں ہو سکی. اور کم سے کم یہ تو میں یقین رکھتا ہوں کہ شاید یہ جملہ آپ نے پہلی بار اس فقیر طالب علم سے سنا ہوگا کہ تنہا ایک لفظ الصمد تمام صفات حق کی بحثوں کا مجموعہ ہے. صرف الصمد، صفات حق، صفات حق، اور بطور خاص صفات ثبوتیہ. لیکن یہ کیسے عرض کر رہا ہوں؟ میں اپنی طرف سے تو نہیں عرض کر رہا ہوں، ایک روایت معصوم کی. فرماتے ہیں اپنے ایک صحابی سے کہ تم صمد کے معنی سمجھتے ہو؟ تمہیں معلوم ہے کہ صمد میں لفظ حرف صاد سے کیا مراد ہے، اور میم سے کیا مراد ہے، اور دال سے کیا مراد ہے؟ تمہیں معلوم ہے کہ الصمد میں یہ صاد میم دال سے پہلے جو الف و لام ہے اس سے کیا مراد ہے؟ اور ہمارے جب میں عرض کرتا ہوں قرآن مجید کا ہر لفظ سر چشمہ علم ہے، کوثر روان علم ہے، تو یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے. اور پھر میں اکثر عرض کرتا ہوں، پہلی بار نہیں کہہ رہا ہوں، کہ اس کتاب کریم کا، اس کتاب مجید کا، اس کتاب عظیم کا ایک ایک حرف ایک کتاب ہے. ایک ایک حرف ایک چشمہ علم ہے، ایک سر چشمہ علم ہے، ایک سر رشتہ علم ہے. اب صرف تین حرفوں ہی کی طرف اشارہ کر دوں. فرمایا صمد سے مراد ہے صادق، صاد سے مراد ہے، صمد میں جو صاد ہے اس سے مراد ہے کہ وہ صادق ہے، میم سے مراد ہے یہ ہے کہ وہ ملک و مالک ہے، دال سے مراد یہ ہے کہ وہ دائم ہے. اب صرف بات یہی نہیں، جب کہا صادق ہے تو صادق ایک مرکب مفہوم ہے، بسیط نہیں. اس لیے کہ صادق اسے کہتے ہیں کہ جس کی بات، جس کی معلومات، جس کا علم، جس کی اطلاع، جس کی خبر حقیقت کے مطابق ہو. اس کا مطلب جب صادق کہا تو وہیں علم الہی کا بھی کا مسئلہ چھڑ گیا. علم ہے صفات ثبوتیہ میں سے، صادق ہونا ہے صفات ثبوتیہ میں سے، اس کا ملک و مالک ہونا ہے صفات ثبوتیہ میں سے، اس کا باقی و دائم ہونا ہے صفات ثبوتیہ میں سے. اب تو آپ مانیں گے کہ اسی ایک سورے میں صفات ثبوتیہ بھی موجود ہیں، صفات سلبیہ بھی موجود ہیں. یہ سورہ اخلاص، سورہ توحید، سورہ تنزیہ، سورہ ایمان، سورہ معرفت، سورہ ولایت. اس کا نام سورہ ولایت اس لیے ہے کہ بعض اہل ظاہر نے تو صرف اتنا بتایا کہ جو شخص سورہ اخلاص کو مسلسل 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 تلاوت کرتا رہے وہ اولیاء اللہ میں شمار ہونے لگتا ہے، اسے ولایت حق حاصل ہو جاتی ہے، اسے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے ایک خاص لطف و کرم اس کے شامل حال ہو جاتا ہے. ضرور یہ درست ہے اپنی جگہ، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ خود حقیقت توحید اور حقیقت ولایت میں ظاہر اور باطن کا رشتہ ہے. ظاہر اور باطن کا رشتہ ہے. اور یہاں ٹھہر کر ایک روایت کی طرف اشارہ کرتا چلوں تاکہ آپ کا ذوق مجلسی بھی بیدار رہے
اور حظ حاصل کرتا ہوا آگے بڑھے، بلا سبب نہیں آئے۔ یہ ہم نے تشبیہ نہیں دی، پیغمبر نے تشبیہ دی۔ کہا پہلے تو فرمایا کہ سورہ اخلاص، سورہ توحید، سورہ قل ھو اللہ احد، ثلث القرآن، پورے قرآن کا ثلث، تیسرا حصہ، ون تھرڈ۔ اب اس پر ابھی بحث نہیں کروں گا۔ اس کے بعد فوراً آپ نے کہا کہ جو شخص تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرے اسے پورے قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب مل جاتا ہے، اور اسی موقع پر پھر ایک بات اور کہی، مجمع میں علی ابن ابی طالب تشریف فرما تھے، صلوات بھیجنی ہے تو بلند آواز سے، آپ نے فرمایا اے علی تمہاری مثال سورہ اخلاص کی سی ہے۔ تمہاری مثال سورہ اخلاص کسی ہے، تمہاری منزلت سورہ اخلاص کسی ہے۔ ایک حدیث منزلت تھوڑی ہے حضرت علی کی شان میں، احادیث منزلت کا ایک مجموعہ ہے جہاں مختلف حوالوں سے مولا امیر المومنین علیہ السلام کی منزلتیں بیان فرمائی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کبھی فرمایا کہ یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، اب یہ بھی حدیث منزلت ہے، یہ حدیث منزلت ہارونیہ ہے۔ کہیں فرمایا اے علی تمہاری منزلت تو کعبے کی سی ہے، اس امت میں تمہاری منزلت کعبے کی سی ہے، جس کی زیارت کے لیے سب جاتے ہیں اس تک وہ کسی تک نہیں جاتا۔ نہیں جاتا گھر گھر در در، کعبے تک سب جاتے ہیں۔ اور یہ تشریح بھی میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں، یہ اسی حدیث ہے شریف میں موجود ہے کہ تو اتا ولا تاتی کعبہ۔ اب وہ چونکہ کعبہ کلمہ جو ہے عربی میں تانیث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، اس لیے وہاں یہ ہے، اردو میں تو ہم جو ترجمہ کرتے ہیں وہ اسی انداز سے کرتے ہیں کہ کعبہ جاتا نہیں اس تک سب جاتے ہیں۔ اور دوسرے مقامات پر جو حدیث منزلت ہے، کہیں جناب ابراہیم و جناب آدم و جناب نوح و جناب ابراہیم و جناب موسیٰ اور جناب عیسیٰ اور جناب یحییٰ، تمام انبیاء کے حوالے سے منزلت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام بیان فرمائی ہے۔ یہ غالباً گزشتہ برس یا اس سے گزشتہ برس میں وہ حدیث منبر سے عرض کر چکا ہوں، چونکہ وقت کم ہے اس لیے بس حوالے دیتا ہوا آگے بڑھ رہا ہوں۔ کہیں خود قرآن مجید کے ساتھ وحدت کا رشتہ بیان کیا، علی مع القرآن والقرآن مع علی، علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ ہیں۔ کیا کیا ارشادات ہیں، اور یہ کس کے ارشادات ہیں؟ یہ سید حمیری کے قصیدے کے مصرے نہیں ہیں، یہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کے ارشادات ہیں جس کا انکار محدثین نہیں کر سکتے، جس کا انکار مسلمان نہیں کر سکتے۔ خود یہ اگر کوئی ایک اس کے علاوہ، ان میں سے ہر حدیث کی یہ شان ہے کہ اس کے علاوہ کچھ بھی نہ ہوتا تو منزلت علی کی بلندی اپنی جگہ ثابت تھی۔ مثلا صرف یہ کہ علی مع القرآن والقرآن مع علی، اب اس کے بعد کچھ باقی رہ جاتا ہے کہنے کے لیے۔
جو شخص قرآن مجید کو کلام اللہ سمجھتا ہو، جو شخص قرآن مجید کو کلام حق سمجھتا ہو، ایمان رکھتا ہو، یقین رکھتا ہو، اور یہ سمجھتا ہو کہ قرآن مجید کتاب علم ہے، کتاب نور ہے، کتاب حق ہے، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ، اس کے درمیان کوئی باطل نہیں آئے، تو اگر وہ یقین رکھتا ہے اور پیغمبر فرما رہے ہیں جن کے قلب مبارک پر قرآن نازل ہوا ہے، وہ فرما رہے ہیں کہ قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ ہے، اس کے بعد کسی اور فضیلت کو بیان کرنے کی ضرورت باقی رہ جاتی ہے؟ تمام امت پر علی کی افضلیت تنہا اس حدیث سے ثابت ہے، اس کے علاوہ کسی کے لیے، حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے علاوہ کسی کے لیے فرمایا کہ قرآن ان کے ساتھ ہے؟ کوئی فرد ہے؟ یعنی پیغمبر کے بعد پوری امت پر اگر علی ابن ابی طالب کی فضیلت ثابت کرنی ہو تو یہ حدیث کافی ہے. دوسری حدیث جو کل جس کی طرف غالباً اشارہ کر چکا ہوں، علی مع الحق والحق مع علی، علی حق کے ساتھ ہیں، حق علی کے ساتھ ہیں. اسی لیے اب میں کتنی حدیثوں کی طرف اشارہ کروں، خود امام اہل سنت والجماعت امام نسائی جو شہید ہو گئے فضائل علی بیان کرنے کی سزا میں، ان کا ارشاد ہے، امام احمد ابن حنبل کا ارشاد ہے، فرماتے ہیں جتنی حدیثیں صحیح سند کے ساتھ رسول کی ہم تک علی کی فضیلت میں پہنچی ہیں، کسی غیر علی کی فضیلت میں نہیں پہنچی. یہ سب اقوال خود ہی نقل فرماتے ہیں، خود ہی نقل فرماتے ہیں ان کے مقلدین اور ان کے متبعین. بہرحال حدیث منزلت ایک حدیث نہیں بلکہ ایک مجموعہ ہے احادیث منزلت کا، جہاں مختلف زاویوں سے، مختلف حوالوں سے، مختلف ریفرنسز سے امیر المومنین کی منزلتیں بیان کی ہیں پیغمبر نے. ان میں سے ایک مقام یہ بھی ہے کہ فرمایا یا علی تمہاری منزلت، تمہاری مثال سورہ اخلاص کسی ہے، کہ سورہ اخلاص جو ایک مرتبہ پڑھے گویا کہ اس نے ثلث قرآن کی تلاوت کی، جو دو مرتبہ پڑھے اس نے گویا دو ثلث، اور جس نے تین مرتبہ تلاوت کر لی گویا اس نے پورے قرآن کو ختم کر لیا. اسی طرح اے علی جس نے صرف زبان سے تمہارا اقرار کیا اس نے ایک تہائی ایمان پا لیا، جس نے زبان کے ساتھ ساتھ دل سے بھی تمہارا اقرار کیا اس نے دو تہائی ایمان حاصل کر لیا، اور جس نے زبان اور دل کے ساتھ عمل سے بھی تمہاری پیروی کی ایمان. کیا ترکیب ہے! علی کی منزلت کیا ہوگی جب علی سے وابستگی رکھنے والے بھی کل ایمان کے درجے تک پہنچے؟ اور یہ سند میں نہیں دے رہا ہوں، رسول دے رہے ہیں، اور یہ احاد نہیں ہے روایت، اس روایت کے راوی ایک سے زیادہ ہیں. چنانچہ ایک موقع پر تو آپ نے فرمایا، اور اس کے بعد اکثر جو خود فرماتے تھے تو جو ماہر معلم ہوتے ہیں وہ طرح طرح سے امتحان بھی کر لیتے ہیں، امتحان بھی لے لیتے ہیں، اور یہ تو وہ معلم تھے جنہیں میں کہہ چکا ہوں کہ کسی سقیفے میں تو معلم چنا نہیں گیا تھا، انہیں تو حق سبحانہ و تعالیٰ نے معلم بنایا تھا، معلم
معلم انسانیت، معلم بشریت، معلم اخلاق، معلم دین، معلم قرآن، معلم حکمت، معلم کتاب، معلم توحید، معلم حق، معلم علی الاطلاق. اسی لیے پھر میرا وہ پرانا جملہ دہرا دوں، کیا کروں، یاد تو ہوگا آپ کو، مگر خود مجھے اپنا جملہ اگر پسند ہے تو دہرا ہی دینا چاہیے. اس کائنات کے سب سے بڑے معلم توحید کا نام محمد ہے، اور سب سے بڑے عالم توحید کا نام علی ہے. عزیزو، بزرگو، دانشورو، طالب علمو، معلمو، سب سے گزارش کر رہا ہوں، پہچانو اس کائنات میں سب سے بڑا معلم مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور سب سے بڑا عالم علی ہے. آغوش مصطفیٰ کی تاثیر، واقعاً کوئی آغوش مصطفیٰ میں پروان تو چڑھے. آغوش مصطفیٰ میں کوئی پروان تو چڑھے. آپ فہرست دیکھ لیے کتنے ہیں جو آغوش مصطفیٰ میں پروان چڑھے، وہی ہیں جنہیں چادر کے حصار میں لے کے پہچنوا دیا تھا. اور ان میں سے ہر ذات، ہر شخصیت، چاہے وہ 30 برس حضور کے آغوش میں رہی ہو، چاہے 7 برس. کہا جاتا ہے امام حسین علیہ السلام صرف 7 سال پیغمبر کی آغوش میں رہے، 7 سال بس. اب کہنے والے کہتے ہیں جو ظاہری نگاہ رکھتے ہیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ 7 برس کا بچہ کتنا سیکھ سکتا ہے؟ 7 برس کا بچہ کتنا سیکھ سکتا ہے؟ یہ مجھ سے نہ پوچھئے، قرآن سے پوچھئے. قرآن میں تو نوزائیدہ بچہ کہتا ہے کہ پروردگار نے مجھے علم کتاب و حکمت عطا کر کے نبوت پر فائز کیا ہے. اگر آغوش میں بچہ علم کتاب و حکمت پورا جذب کر سکتا ہے تو 7 برس تک مصطفیٰ کی آغوش میں حسین کیا کچھ حاصل نہیں کر سکتا؟ مسلمانان عزیز جو قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، کیا مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کہ 7 سال میں کتنا سیکھ سکتے ہیں؟ جس وقت جناب عیسیٰ نے اعلان کیا تھا کہ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب عطا کی ہے، مجھے نبی قرار دیا ہے، کتنی عمر تھی؟ 7 سال، 14 سال، 40 برس. اگر عیسیٰ علیہ السلام، بات امکانات کی ہے، بات ثبوت کی ہے، بات اس بات کی ہے، مقام ثبوت کی نہیں، مقام اس بات کی ہے، حق سبحانہ و تعالی کی قدرت، تو جس کو جو کچھ چاہے عطا کر دے. اس لیے گفتگو مقام ثبوت میں نہیں، مقام اس بات میں ہے کہ دلیل فراہم کیجئے کہ کیا یہ ممکن ہے. امکان قرآن روشن کر رہا ہے. اور جب یہ ممکن ہے تو پھر یہ سوال کوئی نہ کرے کہ حسین نے کتنا سیکھا ہوگا. علی نے آغوش مصطفیٰ میں تربیت پائی، علی بنے. حسن نے آغوش میں تربیت پائی، حسن بنے. حسین نے تربیت پائی، حسین بنے. زہرا نے تربیت پائی، زہرا بنی. اب یہ ایک ایک جملے
بجائے خود کتابیں ہیں. اب یہ مقام نہیں ہے, وقت بھی نہیں ہے اور مقام بھی نہیں ہے. یعنی یہ وہ اسماء مبارکہ ہیں کہ ان کی عظمتیں اس طرح آشکارا ہو چکی ہیں کہ اب ان کے بیان کے لیے کسی اضافی عبارت آرائی کی ضرورت نہیں آئے. علی علی ہیں, حسن حسن ہیں, حسین حسین, زہرا زہرا ہے. بس آج بھی آغاز تقریر میں تو کچھ خاصی بوجھل باتیں میں نے عرض کر دیں, لیکن آپ حضرات کے چہروں اور نگاہوں سے ایسا اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ نے قبول فرما لی وہ باتیں. اس پہ غور کیجئے گا, سوچتے رہیے گا, سوچتے رہیے گا. آخر میں پھر ایک جملہ کر دوں, حضور نے کیا فرمایا, یا علی تمہاری مثال سورہ توحید کسی ہے, تمہاری مثال سورہ اخلاص کسی ہے. جو شخص تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے گویا اس نے کل قرآن کو ختم کیا. اسی طرح جو شخص زبان سے تمہارا اقرار کرے, دل سے تمہارا اقرار کرے اور عمل سے تمہارا, بس یہ یاد رکھیے گا کہ کوئی بھی گفتگو, کوئی بھی فکر, کوئی بھی علمی مسئلہ, کوئی بھی علم کمال کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ وہ علم عمل میں تبدیل نہ ہو جائے. کل علم کی بحث ہو گئی تھی, کمال کی بحث ہو گئی تھی. کمال کسے کہتے ہیں, انسان کا کمال کیا ہے؟ بس دو تین جملے عرض کروں, معالِ مجلس کے قریب آ رہا ہوں. کوئی بھی علم کمال کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ وہ عمل میں تبدیل نہ ہو جائے. اگر علم شمع ہے تو عمل ہی اس کی روشنی ہے. اگر علم روشنی ہے تو عمل ہی اس کی تابانی ہے. اور دونوں ایک جنس سے ہیں. علم و عمل میں دوئی اعتباری ہے, وحدت حقیقی ہے. پھر مجبور ہوں مباحث کو سمیٹنے کے لیے پرانا جملہ اپنی ہی تقریر کا اقتباس کر رہا ہوں کہ اگر دیکھنا ہو کہ علم اور عمل میں وحدت ہے یا نہیں تو بچوں کو سمجھانے کے لیے یہ مثال کافی ہوگی. علم میں کون کون سے حرف ہیں؟ عین لام اور میم. عمل میں حرف تو وہی ہیں, یاد رہے گا نا, جو حرف علم میں ہیں عین لام میم, وہی حرف عمل میں ہیں عین میم لام. صرف عین اپنی جگہ ہے. اب دیکھیے یہ سب میں اپنی طرف سے تو صرف نہیں کہہ رہا ہوں, کتابیں موجود ہیں, انگریزی میں موجود ہیں, فرینچ میں, جرمن میں, عربی میں, فارسی میں, اردو میں, ہندی میں, دنیا کی تمام زبانوں میں موجود ہیں جو تصوف پر لکھی گئی ہیں. تصوف اسلامی, عرفان اسلامی, احسان اسلامی. چونکہ تصوف لفظ جو ہے اجنبی ہے, قرآن میں تصوف کو احسان کہتے ہیں. قرآنی نام علم عرفان کا احسان ہے. قرآنی نام احسان ہے, علم الاحسان. اسی لیے میں نے ایک تسلسل سے کہا تھا کہ تصوف عرفان یا احسان اسلامی, عرفان اسلامی. اس پر جتنی کتابیں لکھی گئیں جس کی بھی, صرف اثنا عشری جعفری حضرات کی نہیں, جس نے بھی کتابیں لکھی سب کی کتابیں جا کے دیکھ لیں, تمام سلسلے کہاں جا کے ختم ہوتے ہیں؟ مولا کائنات پر. کیوں؟ سبب یہی ہے. اصلاً عرفان و سیر و سلوک کے معنی کیا ہیں؟ علم توحید کی روشنی میں زندگی طے کرنا. علم توحید کی زندگی میں زندگی طے کرنا, علم توحید کی روشنی میں زندگی طے کرنا یعنی کیا؟ یعنی سفر شروع بھی ہو حق سے, ختم بھی ہو حق پر. یعنی سفر ہے حق سے حق تک. اب اس سفر میں رہبر کون ہو, رہنما کون ہو؟ وہ تو ہو ہی نہیں سکتا نا جس نے مدتوں بتوں کی پوجا کی ہو. نعرہ
किसी ने अगर अपनी पूरी जिंदगी में एक बार भी, एक दिन भी, एक मिनट भी, एक लम्हे के लिए भी, एक बार भी सर झुकाया है किसी सनम के आगे, तो कम से कम वो लम्हा उसकी जिंदगी का वो था जब हक अलग था, वो अलग था। वो ये दावा नहीं कर सकता मैं हमेशा हक के साथ रहा। एक बार भी सजदा किया किसी बुत को तो वो लम्हा आपकी जिंदगी में हमेशा हमेशा गवाही देता रहेगा कि उस लम्हे में हक आपके साथ नहीं था, ना आप हक के साथ थे। यही सबब है बिला सबब आप तकल्लुफ ना फरमाएं और ये ना कहें कि सब करम अल्लाह ताला वजाउ थे। नहीं नहीं, अली के सिवा किसी को ये एजाज हासिल नहीं। आजकल बाकायदा तकरीरें हो रही हैं, इंटरनेट पर मकाले लिखे जा रहे हैं, तकरीरें हैं, यूट्यूब पर बहुत सी तकरीरें लाई जा रही हैं। अरे साहब, सभी करम अल्लाह ताला वजह थे, जो भी ईमान ले आया रसूल पर सब करम अल्लाह ताला वजह थे। इस तरह खुद अपनी सकाफत को मुश्तबह न बनाएं, इस तरह अपनी तारीख को मुश्तबह न बनाएं। जिसका जो रुतबा है उसको उसी रुतबे पर रखें और ये याद रखें, अली के रूबरू न होइएगा, अली के मुकाबिल न आइएगा। अली अली है, अली बहुत बुलंद है, अली बहुत बुलंद है, अली बहुत बुलंद है। अली का दामन हाथ में रखने के लिए खुद बुलंद होना पड़ेगा। अगर आप पस्ती में गिरते चले जाएंगे दामन अली खुद ब खुद छूट जाएगा। अली अली है, अली बुलंद है, अली अजीम है, अली हकीम है, अली शजा है, अली सखी है। अली के औसाफ, अली के औसाफ, अली के औसाफ कौन कौन इहाता और एहसा कर सकता है। अली इब्ने अबी तालिब के औसाफ की बात अभी कर रहा हूँ, मैं अभी मैं अली अजीम की बात नहीं कर रहा हूँ। इश्तबाह ना हो जाए। अली अली अजीम, अली हकीम, वो अली अजीम वो बहुत बुलंद है। वहां तो हमारी आपकी अकलें पहुंच ही नहीं सकती। कई रसद अकले वजूद अंजा के ऊस, जहाँ वो है वहाँ अकल वजूद की रसाई नहीं है। ये ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार का मिसरा है। देखिए पूरे पूरे शेर भी नहीं पढ़ता हूँ मैं तो, एक दिन आपको सनाई का एक मिसरा सुना दिया, आज अत्तार का एक मिसरा सुना दिया। कई रसद अकल वजूद आन जा के उस्त, जहाँ वो है वहाँ अकल वजूद की रसाई नहीं है। अब दो तीन तकरीरें रह गई हैं, साथ दे दीजिएगा ताकि कुछ मतालिब आप तक गुजारिश कर दूं। उस तक तो हमारी अकलों की रसाई नहीं है, वो बातिन है, वो बातिन है, वो गैब है। सिर्फ गैब नहीं, गैबुल गैब।
نہیں پہنچ سکتی ہماری عقلیں اس تک. اب یہ بحث اگر اللہ نے توفیق دی, زندگی دی, صحت دی, تو کل اطمینان سے کروں گا انشاءاللہ, تاکہ جو علمی ذوق رکھتے ہیں یہ ہمارے جوان, جو سائنسی اور فلاسفیکل انٹیلیجنس رکھتے ہیں, انٹلیکچوئل اپروچ رکھتے ہیں, یہ سمجھیں کہ میں کیوں بار بار کہہ رہا ہوں کہ عقل, عقل ہماری عقل کی رسائی نہیں ہے, اور عقل کے آگے بھی کچھ ہے, عقل کے آگے بھی کچھ ہے, ہماری عقل کے آگے. یہ بحث اہم ہے اور اس عشرے میں اس کو طے ہونا ہے, اس لیے کہ بات حقیقت تک پہنچنے کی ہے, بات حقیقت تک پہنچنے کی ہے, اور وہ بھی حسین کی روشنی میں, وہ بھی حسین کی روشنی. حسین کے اقدام نے یہ بتایا ہے کہ عقل بشر جہاں تھک ہار کے رہ جاتی ہے, وہاں آگے آگے حسین پرچم لے کے آگے بڑھتا ہے. بہرحال اب عجیب لمحات ہیں, تقریباً وقت ختم ہو چکا, لیکن فضائل کا سلسلہ بھی ذہن میں آ رہا ہے اور مصائب کے مناظر بھی, اس لیے بہرحال دامن میں بیان کو سمیٹتا ہوں. اور یاد رکھیے کہ ہم میں اور آپ میں یہ طاقت و سکت نہیں ہے کسی انسان میں, کسی غیر معصوم انسان میں یہ سکت نہیں ہے, کسی غیر معصوم انسان میں, کسی عام انسان میں, کسی علامہ میں یہ سکت نہیں ہے کہ وہ فضائل علی ابن ابی طالب کا احاطہ کر سکے. نہ قرآن کی تفسیر کا کوئی احاطہ کر سکتا ہے, نہ علی کے فضائل کا احاطہ کر سکتا ہے, ممکن نہیں ہے. علی عظیم ہے, علی کے اوصاف گوناگوں ہیں, علی کی آغوش میں جب تربیت پاتا ہے کوئی, اور پھر علم کو عمل کے پیکر میں ڈھالتا ہے, تو عباس بنتا ہے. کاش کاش مجھ میں طاقت ہوتی اور دامن وقت میں گنجائش ہوتی جو میں اپنے اس جملے کی تشریح کر سکتا, ابو الفضل العباس, ابو الفضل کیا کنیت ہے, ابو الفضل, یہ کنیت عجیب و غریب ہے, ابو الفضل العباس. آرزو قلب مرتضی, دعائے علی مرتضی. علی نے وہ خاص چیز جو رب سے مانگی ہے, اس کا نام عباس ہے. کس طرح تربیت کی ہوگی, کس طرح تربیت کی ہوگی, کیا کیا تربیت کی ہوگی. وہ جو میں نے پہلی یا دوسری مجلس میں کہا تھا, اس وقت پھر صرف دہرا دوں, عباس وہ شخصیت ہیں, عباس وہ سیرت ہیں جہاں صفات ہی صفات ہیں, موصوف نظر نہیں آتا, صفت نظر آتی ہے. عباس وفادار نہیں ہے, عین وفا ہے. عباس شجاع نہیں ہے, عین شجاعت ہے. عباس کریم نہیں, عین کرم ہے. عباس بھی عباس ہے. بس کیا عرض کیا جا سکتا ہے, آقا عباس کے فضائل بھی دنیا کے سامنے کہاں ظاہر ہو سکے, میدان جنگ میں بھی آپ کی شجاعت ظاہر نہ ہو پائی. جو حق تھا داد شجاعت دینے کا نہیں دے پائے, اس لیے کہ آقا نے اجازت نہیں دی تھی. کیا کیا آزمائشوں سے گزرے ہیں کربلا والے. اکثر آپ کے سامنے دو تین جملے ریفرنس کے طور پر ذکر کیے جاتے ہیں. عباس شجاع تھے, بہادر تھے, عالم تھے, اہل توحید تھے, اہل تحقیق تھے. آپ کی توحیدی بصیرت کی گواہی امام جعفر صادق علیہ السلام نے دی.
लेकिन शुजा होने के बावजूद, आलिम होने के बावजूद, साहिब नज़र होने के बावजूद इमाम वक्त के आगे किस तरह मुती और फरमा बरदार की हैसियत से रहते। अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन की मर्जी के खिलाफ कोई काम नहीं हो सकता था। दो मुहर्रम से लेकर और आशूरा तक बार बार मौका आया है कि जहां हजरत अब्बास तलवार खींचना चाहते थे मगर आका हुसैन ने मना कर दिया। पहली मंजिल वो है कि जब दरिया के किनारे से खैमे हटाए जा रहे थे, ज़ुहैर क़ैन को जलाला गया, साथ में रहने वाले अस्हाब को जलाला गया। ये कैसे मुमकिन है? हम पहले पहुंचे हैं दरिया के किनारे, हम खैमे लगाएंगे, हमें कौन रोक सकता है? ज़ुहैर ने कहा, ज़ुहैर क़ैन, कि अभी ये मुखालिफीन का मजमा मुख्तसर है, दुश्मनों की तादाद कम है, अभी हम इन पर गालिब आ सकते हैं, इसलिए खैमे नहीं हटेंगे, अभी जंग होनी है तो हो जाए। इमाम हुसैन ने न सिर्फ ये कि जंग की इजाज़त नहीं दी बल्कि अजीब व गरीब तदबीर इख्तियार की, कबल इसके कि ये जंग के ख्वाहिशमंद असहाब हज़रत अब्बास को अपना हम ख्याल बनाएं, काबिल इसके कि हज़रत अब्बास तशरीफ़ लाएं जंग की दरख्वास्त लेकर, पहले गए जनाब ज़ैनब के पास। आका हुसैन बीबी ज़ैनब के पास गए, बहन ज़ैनब तुम्हारे ऊपर असरार पोशीदा नहीं आए बहन, यहाँ करबला आने का मकसद वाज़े है ना, नाना की, मादर गिरामी की, बाबा की वसीयतें याद है ना, तो बहन हमें अपनी तरफ से जंग का आगाज नहीं करना है। अब भैया फिर क्या बात है, मुझे क्या खिदमत अंजाम देनी है? कहा बस अब्बास को वापस बुला लो, अब्बास को बुला लो और कहो भैया अब्बास, ये जो आपके साथी, ये जो आपके सिपाही, ये जो आपके जानेसार जंग छेड़ना चाहते हैं, इनसे इनसे कह दीजिए अभी जंग का मौका नहीं है। अल्लाह अकबर। बीबी जनाब ज़ैनब ने बुलाया और जनाब अब्बास का अंदाज क्या होता था बीबी के सामने? जनाब ज़ैनब को अपनी मादरे गिरामी से ज्यादा रुतबा देते थे अब्बास। आका हुसैन और बीबी ज़ैनब दोनों के आगे गुलाम की तरह रहते थे अब्बास। अजरुकुम अल्लाह, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम हुसैन के। आपकी आंखें गम सैयद शुहदा में कभी खुश्क ना हो। दो मुहर्रम गुजर गई, चार मुहर्रम आई, दुश्मनों की तादाद में इजाफा होता रहा, यहाँ तक कि नौ मुहर्रम आई। नौ मुहर्रम को दुश्मन खैमे के करीब आ गए और जंग के इरादे से आए। दुश्मन खैमे के करीब आ गए और जंग के इरादे से आए। ये मौका वो था कि जब जनाब अब्बास ने आके बस एक जुमला इस तरह कहा, आका दुश्मन खैमे के करीब आ गए हैं, जंग का इरादा रखते हैं, गोया कि अब मौका नहीं है कि आप मुझे जंग से रोकें। मगर जनाब सैयद शुहदा ने क्या फरमाया? भैया अब्बास जाओ पूछो तो सही क्या सबब है, और अगर मुमकिन हो तो एक शब की मोहलत लेकर। मेरे वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह करबला मुअल्ला में अशरा पढ़ा करते थे और वो जनाब अब्बास के मसाइब में एक जुमला कहा करते थे। वो जुमला मैं आपके खिदमत में दोहरा रहा हूँ, परवरदिगार उनकी रूह को बुलंदियाँ अता फरमाए। फरमाते थे, उन्होंने अपने मशायख से, अपने बुज़ुर्गों से ये रिवायत सुनी थी और इसी तरह फरमाते थे कि जब हज़रत अब्बास
دشمنوں کے سامنے اور پوچھا کیا سبب ہے تمہارے آنے کا؟ کہا کہ حاکم کا حکم آیا ہے کہ بس جنگ چھیڑ دی جائے، یا حسین بیعت کریں یا جنگ۔ کہا اچھا، اپنی تلوار کی نوک سے زمین پر ایک نشان کھینچ دیا۔ کہا دیکھو، اس نشان سے آگے نہ بڑھنا، جب تک میں آقا سے پوچھ کر واپس نہ آؤں۔ کیا جاہ و جلال عباس ہے اور کسی میں مجال نہ ہوئی جو اس نشان سے آگے بڑھتا؟ یہ شاعرانہ مضمون نہیں ہے، یہ کرامت ہے، یہ عظمت ہے عباس۔ اس نشان سے آگے نہ بڑھنا جب تک میں آقا سے پوچھ کے واپس نہ آؤں۔ آئے، کہا آقا وہ جنگ چاہتے ہیں۔ کہا جاؤ، تم تو جانتے ہو عباس مجھے نماز سے کیسا عشق ہے، مجھے عبادت خدا کا کیسا ذوق ہے، مجھے تلاوت کلام پاک کی کیسی خواہش رہتی ہے، کیسی آرزو رہتی ہے۔ جاؤ، یہ زندگی کی آخری رات ہے، ایک شب کی مہلت لے کر آؤ تاکہ ہم شب بھر عبادت خدا میں بسر کریں۔ یہ کام بھی آقا نے حضرت عباس سے لیا۔ بس اب اگر اس طرح بیان کرتا رہوں گا تو کافی وقت صرف ہوگا اور خود مجھ میں اب طاقت نہیں ہے، اس لیے چند جملوں میں سمیٹ لوں۔ مہلت ملی، شب عاشور آقا نے کس طرح گزاری، یہ تفصیل ہے، انشاءاللہ شب عاشور کی مجلس میں گزارش کروں گا۔ صبح عاشور نمودار ہوئی، علم فوج حسینی کا حضرت عباس کے سپرد کیا گیا۔ خود علم کا سپرد کر دیا جانا، اس کے معنی یہ تھے کہ عباس کو اذن جنگ نہیں آئے، اس پرچم کے نیچے ہیں لوگ، جائیں گے جنگ کرتے رہیں گے، عباس پرچم کی حفاظت کر رہے ہیں۔ جب بہت شہادتیں گزر گئیں اور اب حضرت عباس تدبیر سوچ رہے تھے کہ کس طرح آقا سے اجازت لیں، تو ایک تدبیر حضرت ابو الفضل العباس نے یہ اختیار فرمائی، جا کے کہا آقا آپ سماعت فرما رہے ہیں، خیمے میں بچے آلاتش آلاتش کی آواز، آقا سکینہ تمام بچوں کو لے کر میرے پاس آئی اور کہہ رہی امو جان یہ بچے پیاسے ہیں، امو جان کیا پانی کی کوئی سبیل ہو سکتی ہے؟ آقا اگر اجازت ہو تو پانی کی کوئی سبیل کروں۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں میں نمی ہے، پلکوں پہ قطرے ہیں آنسوؤں کے۔ ایک مرتبہ عباس کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا عباس اچھا ہاں، اگر پانی کی سبیل کرنی ہے تو جاؤ، تمہیں اجازت ہے۔ جناب عباس کے ہاتھ میں اس وقت بھی ایک ہاتھ میں علم ہے، ایک ہاتھ میں مشکیزہ ہے، ایک ہاتھ میں نیزہ ہے۔ کیا ذمہ داریاں ہیں ابو الفضل العباس علیہ السلام پر، کس طرح داد شجاعت دیں؟ بس دو تین فقرے، جناب عباس تشریف لے گئے، سب مناظر آپ کی آنکھوں میں پلکوں پہ سجے ہوئے ہیں، جنگ کیے بغیر تو دریا تک نہیں پہنچ سکتے تھے، تھوڑی سی جنگ کی، آقا کی تھوڑی ہی سی جنگ میں دشمن کی فوجیں چھٹ گئیں، دریا تک پہنچے اور مشکیزے کو بھرا۔ مشہور واقعہ ہے کہ دریا سے ایک چلو پانی اٹھایا مگر پیا نہیں، نوش نہیں فرمایا، پیاس نہیں بجھائی، چلو میں پانی اٹھایا اور پلٹ کے خیمے کی طرف دیکھا۔ اب میں کیا عرض کروں آپ سے، یہ تو عباس ہیں، آپ سنتے آئے ہیں، جس راہوار پر عباس تشریف فرما تھے اس گھوڑے سے کہا کہ مجھے معلوم ہے تو بھی پیاسا ہے، یہ فرات کا پانی ہے، پانی پی لے۔ عباس کے گھوڑے نے بھی پانی پینے سے انکار کر۔
کیا مناظر ہیں کربلا میں. لیکن جب سرکار وفا پروردگار وفا ابو الفضل العباس واپس آ رہے تھے خیمے کی طرف تو بس ایک ہی فکر تھی کسی صورت سے یہ مشک خیمے تک پہنچ جائے, کسی صورت سے یہ پانی خیمے تک پہنچ جائے, کسی صورت سے یہ پانی پیاسے بچوں تک پہنچ جائے. دشمنوں نے گھیرا ڈال کے حضرت ابو الفضل العباس پر ہر طرف سے تیروں کی بارش کی. ایک مرتبہ ایک تیر آ کے مشکیزے پر لگا, پانی بہنا شروع ہوا, عباس کی امید ختم ہو گئی. اور جب امید ختم ہو گئی تو رخ بھی بدل دیا, اب خیمے کی طرف رخ نہیں تھا, دوبارہ جنگاہ کی طرف رخ کیا. جس قدر جہاد کر سکتے تھے کیا, مگر کرتے کیسے؟ اس لیے کہ حضرت ابو الفضل عباس کے دونوں شان قلم ہو چکے. بس ایک فقرہ کہوں آخر مجلس. میں کہہ چکا ہوں محرم میں گریہ کرنے کے لیے کسی بیان کی ضرورت نہیں ہوتی, مگر ابھی میں ایران گیا تھا, کاشان گیا تھا, اپنے بزرگ استاد اور پیر و مرشد کی خدمت میں گیا تھا. انہوں نے پھر یہ جملہ مجھے سنایا اور اس لیے آپ کی خدمت میں سنا رہا ہوں. کہا ایک خطیب تھا, وہ اس نے خوب مجلس پڑھی, مصائب حضرت ابو الفضل کا تذکرہ کیا اور اس کے بعد خوب گریہ ہوا, خوب لوگوں نے ماتم کیا, خوب بیوی ام البنین کو پرسا دیا. لیکن جب وہ گھر آیا سو گیا تو اس نے خواب میں دیکھا کہ حضرت ابو الفضل تشریف لائے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ تو نے میرے مصائب کا حق ادا نہیں کیا. اس نے دست ادب جوڑ کے کہا آقا میں نے کوئی کوتاہی تو نہیں کی؟ کہا نہیں, تو نے یہ جملہ نہیں سنایا, یہ بات نہیں بتائی کہ تمام شہداء کی شہادت میں اور میری شہادت میں بڑا فرق ہے. ہر شہید ہونے والا جب گھوڑے سے زمین پر آتا تھا تو اس کے دونوں ہاتھ سلامت ہوتے تھے, پہلے وہ ہاتھ تھے زمین پر ٹھہرتا تھا اور اپنے سر کی حفاظت کرتا تھا, مگر جب میں زمین پر آیا ہوں میرے دونوں شانے قلم ہو چکے تھے, میں تو اپنی پیشانی کے بل زمین پر آیا ہوں. اجرکم علی اللہ. بس ایک فقرہ اور یاد آ گیا اور وہ علامہ سید مہدی بحر العلوم کا فقرہ ہے. عزیزو شاید ایک یا دو برس قبل یہیں باب المراد کے عشرے میں ذکر کر چکا ہوں یہ جملہ. دعا فرمائیے پروردگار اس بارگاہ باب المراد کو معمور رکھے اور اس کی تعمیر میں اور مسجد کی تعمیر میں جو رکاوٹیں ہیں دور ہو جائیں. پروردگار اس خدمت کو جناب حضرت حجت الاسلام والمسلمین مولانا ذوالقدر رضوی صاحب کے اور ان کے ساتھیوں کے ہاتھوں سے قبول فرمائے. میں عرض کر چکا ہوں کہ کسی نے جناب علامہ سید مہدی بحر العلوم سے پوچھا کہ یہ بتائیے حضرت ابو الفضل العباس کا جسد مبارک بدن دراز تھا, بلند قامت تھے, خدا نے سرفراز بنایا تھا, قوی ہیکل تھے, لیکن ان کی قبر کی تعویذ دیکھی چھوٹی سی ہے. یہ بتائیے یہ قبر چھوٹی کیوں ہے؟ جناب علامہ بحر العلوم تڑپ اٹھے, کہا تمہیں معلوم نہیں عباس پر کیا ستم ہوا ہے؟ عباس کے دونوں شانے تو پہلے قلم ہو گئے تھے, مگر حسین کے ذبح ہونے کے بعد عباس سے کینہ رکھنے والے عباس کے لاشے پہ گئے, عباس کے لاشے کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اس لیے جب سرکار امام زین العابدین دفن کر رہے تھے ٹکڑوں کو جمع کیا, چھوٹی سی قبر میں دفن کیا, چھوٹی سی تربت بنائی, اس لیے عباس کی تربت
عباس کے قد و قامت کے مطابق. واہ حسینہ واہ علیہ.